ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मैं मेराजुन्निसा सोशल साइंस असिस्टेंट टीचर 10वीं जमात के तमाम तलबा व तालिबात का सामवेदा ई क्लास में इस्तकबाल करती हूँ। तो बच्चों, पिछली क्लास में हमने हिंदुस्तान की आबादी का लेसन शुरू किया था और उसकी पहली नशिस्त के बारे में मुताला किया था। तो आज उसकी दूसरी नशिस्त की तरफ जाने से पहले हम पिछली क्लास में क्या पढ़ा था एक बार नज़रसानी करते हुए आगे बढ़ेंगे। हिंदुस्तान की आबादी, हिंदुस्तान की आबादी का रग़बा, हिंदुस्तान की आबादी में इजाफ़ा, आबादी में इजाफ़े के वजूहात, आबादी में इजाफ़े के नताइज और आबादी पर काबू पाने के इक़दामात, यानी किस तरह आबादी पर काबू पाया जा सकता है। इन तमाम अहम नुकात के बारे में हमने पिछली क्लास में मुताला किया था बच्चों। तो बच्चों, आप सब सबक पढ़कर आए हो ना, तो मैं आज इन्हीं नुकात पर मुश्तमिल चंद सवालात आपसे करूँगी। मुझे यकीन है आप बहुत अच्छे आंसर दोगे बच्चों। तो बच्चों, तैयार हैं आप सब ने अपने अपने किताबें निकाल ली, पेंसिल निकाल लिए बच्चों? जी, वेरी गुड। तो पहले सवाल की तरफ चलें। सवालात, आबादी से क्या मुराद है? जी बच्चों, हमारी शुरुआत इसी से हुई थी, हमारी लेसन की शुरुआत इसी से हुई थी बच्चों। जी बच्चों, आपको जवाब बहुत अच्छे से आता है, आपने पढ़ा है बच्चों ये पिछली क्लास में। जी, सोचकर जवाब दीजिए। जी, वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चों। किसी महदूद इलाके में बसे हुए लोगों की कुल तादाद को उस इलाके की आबादी कहा जाता है। जी बच्चों, बहुत खूब, बहुत अच्छा जवाब दिया बच्चों आपने, सही जवाब। दूसरा जवाब देखें बच्चों। 1901 से 1921 तक हिंदुस्तान में आबादी की सुस्त रफ्तार थी, क्यों? जी बच्चों, वजूहात आप जानते हैं, बहुत अच्छे से पढ़ा है आपने वजूहात को। जवाब, शराए अमवात में ज़्यादती, जानलेवा बीमारियां, तिब्बी सहूलियात में कमी। जानलेवा बीमारियां जैसे प्लेग, स्मॉल पॉक्स, कारला, इन तमाम बीमारियों की वजह से 1901 से 1921 तक इन जानलेवा बीमारियों और तिब्बी सहूलियात की कमी के सबब ज़्यादा से ज़्यादा अमवात होने की वजह से हिंदुस्तान की आबादी में सुस्त रफ्तार देखी गई। हिंदुस्तान की आबादी में सुस्त रफ्तार देखी गई बच्चों। तीसरा सवाल, 1951 से 1991 के दौरान आबादी की हिस्सेदारी में अचानक 3 गुना ज़्यादा इजाफा हुआ, क्यों? जी बच्चों, जवाब आपको आता है, कल आप टिक करते हुए पढ़ा था आपने कल लेसन। जी वेरी गुड, सही जवाब। शराए अमवात में मज़ीद कमी होकर बच्चों की पैदाइश में तेज़ी होने से 1951 से 1991 के दौरान आबादी की हिस्सेदारी में अचानक 3 गुना ज़्यादा इजाफा हुआ। वेरी गुड बच्चों। देखें, अगले सवाल की तरफ चलें बच्चों। आबादी में इजाफे के अहम वजूहात कौन कौन से हैं? जी बच्चों, बहुत अच्छे से मुताला किया था हमने, डिटेल से पढ़ा था इसके बारे में हमने। जी वेरी गुड, सही जवाब। कसीर शराह पैदाइश और शराए अमवात में कमी। नेक्स्ट 5वां सवाल देखें बच्चों। कसीर शराह पैदाइश के अहम असबाब कौन कौन से हैं? जी बच्चों, कसीर शराह पैदाइश आबादी में इजाफे की वजह है, और कसीर शराह पैदाइश के असबाब क्या हैं? जी बच्चों, आपने पढ़ा था जवाब। जी वेरी गुड, सही जवाब बच्चों। कम सिन शादी का रिवाज, यानी बचपन की शादियों का रिवाज, मजहबी और समाजी अंधी तख्लीक, कसीर अज़दवाजी निज़ाम,
गरीबी, नाख्वानदगी, गर्म आबो हवा वगैरह। ओके बच्चों, अब अगला सवाल देखें बच्चों। शराए अमवात में कमी क्यों वाक़िया हुई? जी बच्चों, आप जानते हो जवाब। जी बच्चों, वेरी गुड, सही जवाब। तिब्बी सहूलियात में सुधार, जानलेवा मुताद्दी बीमारियों पर काबू पाया गया। मल्टीनेशनल हॉस्पिटल्स खोले गए, जानलेवा बीमारियों पर काबू पाया गया। पोलियो और दूसरे वैक्सीन्स के ज़रिए कमसिन बच्चों के अमवात में कमी लाई गई, यानी कमसिन बच्चों के अमवात पर काबू पाया गया। इसके अलावा तालीम वगैरह के ज़रिए शराए अमवात में कमी हो गई। बच्चों आया बच्चों, वेरी गुड। अब अगला सवाल देखें बच्चों। आबादी में इजाफे के नतायज बयान कीजिए। ज़्यादा आबादी होने की वजह से हिंदुस्तान में हमारा मुल्क कौन कौन से मसाइल से दो चार हो रहा है? हमने इसका वीडियो भी देखा था बच्चों पिछली क्लास में। जी बच्चों, वेरी गुड, सही है जवाब। आबादी में इजाफे के सबब कई मसाइल दरपेश हैं, मसलन बेरोज़गारी, ग़िज़ा की किल्लत, भूखमरी, कसीर समाजी जिम्मेदारियाँ, बुनियादी सहूलत की कमी, कम फ़ीकस आमदनी, सुस्त रफ्तार माशी तरक्की, गरीबी, मियारी ज़िंदगी का घटाव, माहौल की आलूदगी और सियासी बदअमनी वगैरह। जी बच्चों, बहुत अच्छा जवाब दिया आपने। अब अगला सवाल देखें बच्चों। किन किन इक़दामात के ज़रिए हम आबादी पर काबू पा सकते हैं? जी बच्चों, इसके इक़दामात भी हमने पढ़े थे बच्चों। जी वेरी गुड, सही जवाब। बहुत अच्छे से जवाब दे रहे हो, सोच कर दीजिए। जी बच्चों, सही जवाब। देखें बच्चों, जवाब क्या है? ख़ानदानी मनसूबा बंदी के ज़रिए, ख़वातीन की फ़लाही मनसूबों के ज़रिए, नशरियात व इश्तिहारात एडवर्टाइजमेंट्स के ज़रिए और देही लोगों में, ख़ास कर देही लोगों में आबादी के मसाइल के मुताल्लिक़ बाखबर करते हुए इन तमाम इक़दामात के ज़रिए हम आबादी पर काबू पा सकते हैं। जी बच्चों, तो ये हुआ पिछली क्लास में जो हमने पढ़ा था, उसके बारे में हमने ये तमाम सवालात के ज़रिए दोबारा नज़रसानी की। बच्चों अब आगे आज की क्लास में दर्ज झैल अहम नुकात के बारे में मुताल्ला करेंगे बच्चों। देखें बच्चों, आबादी की तक़सीम, गुंजान आबादी वाले इलाक़े यानी ज़्यादा आबादी वाले इलाक़े, खलील आबादी वाले इलाक़े यानी कम आबादी वाले इलाक़े, आबादी की कसाफत, गुंजान आबादी की कसाफत वाले इलाक़े, औसत आबादी की कसाफत वाले इलाक़े, कम आबादी की कसाफत वाले इलाक़े और आबादी का और तिब्बी खुसूसियात वगैरह। तो बच्चों, सबसे पहले आबादी की तक़सीम की तरफ चलते हैं बच्चों। हिंदुस्तान में आबादी की तक़सीम, हिंदुस्तान में आबादी की तक़सीम मसावी नहीं है, क्योंकि इसकी वजह मुख्तलिफ जग़राफ़ियाई और तहज़ीबी अवामिल हैं। जी बच्चों, हिंदुस्तान जनूबी हिंदुस्तान तीनों तरफ पानी से घिरा हुआ है। शुमाली मशरक़ी हिंदुस्तान हिमालय से ढका हुआ है। तो इन तमाम मशरक़ी हिंदुस्तान में खलीज बंगाल में बार बार तूफ़ान आते हैं। तो ये तमाम जग़राफ़ियाई अवामिल, इसके अलावा तहज़ीबी अवामिल की वजह से हमारे हिंदुस्तान में आबादी मसावी नहीं है बच्चों। रियासतों में, हिंदुस्तान में कुल 28 रियासतें हैं बच्चों। अगर उसमें देखा जाए तो रियासतों में अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश गुंजान आबादी वाली रियासत है बच्चों। ये देखो बच्चों, यहाँ पर आपको हिंदुस्तान के मैप में उत्तर प्रदेश को लाल रंग से भर दिया गया है बच्चों। ये उत्तर प्रदेश शुमाली मशरक़ी रियासत है। तो उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा गुंजान आबादी वाली रियासत है और यहाँ पर 19.95 करोड़ आबादी यहाँ पर बसती है बच्चों। इसी के बामुकाबिल सिक्किम, यहाँ पर वो भी निशानदेही की गई है बच्चों। सिक्किम सबसे कम आबादी वाली रियासत है बच्चों। तो यहाँ पर जुमला 6.1 लाख लोग बसते हैं बच्चों। अच्छा, तो बच्चों अब ये हुआ रियासतों में आबादी। अब देखते हैं बच्चों, मरकज़ी ज़ेरे इंतज़ामिया इलाक़े में
کون سا مرکزی زیر انتظامی علاقے میں زیادہ آبادی ہے اور کون سی مرکزی زیر انتظامی علاقے میں کم آبادی ہے. بچوں ہندوستان میں کل کتنے مرکزی زیر انتظامی علاقے، ہندوستان میں کل 9 مرکزی زیر انتظامی والی علاقے ہیں بچوں، مرکزی زیر انتظامی علاقے والی ریاستیں ہیں. تو ہم نے پچھلی کلاس میں ان 9 مرکزی زیر انتظامی علاقوں کے بارے میں مطالعہ کیا تھا اور انڈیا میپ میں ہم نے اسے نشاندہی بھی کی تھی بچوں. تو دیکھو بچوں، مرکزی زیر اقتدار والی ریاستوں میں دہلی یہاں اس میپ میں آپ دیکھ سکتے ہو بچوں، دہلی جو کہ ہندوستان کا صدر مقام ہے، ہندوستان کا دل بھی جسے کہا جاتا ہے. دہلی زیادہ گنجانی والی مرکزی زیر انتظامی اقتدار والی ریاست ہے، اور یہاں پر 1.67 کروڑ لوگ بستے ہیں بچوں. اسی کے بامقابل لکشدیپ جو کہ ہندوستان کے مغربی جزائر ہیں، لکشدیپ میں سب سے کم آبادی 64,429 آبادی پر مشتمل ہے بچوں. تو اس سے ہم سمجھ چکے بچوں کہ ہندوستان میں ریاستوں کے طور سے دیکھا جائے تو اتر پردیش گنجان آبادی والی ریاست ہے. مرکزی زیر اقتدار والی ریاست کے طور پر دیکھا جائے تو دہلی زیادہ گنجان والی مرکزی زیر اقتدار والی ریاست ہے، اور سب سے کم آبادی والی ریاست سکم ہے، اور سب سے کم مرکزی زیر اقتدار والی ریاست لکشدیپ ہے بچوں. ویری گڈ. اب آگے دیکھیں بچوں اس میں سے سوالات پوچھا جا سکتا ہے بچوں. ہندوستان میں سب سے زیادہ آبادی والی ریاست کون سی ہے؟ مرکزی زیر انتظامیہ والے علاقوں میں سب سے کم آبادی کس مرکزی زیر اقتدار والے انتظامی ریاست میں بستی ہے؟ اس طرح کے سوالات پوچھے جائیں گے. اس لیے آپ سبق کو انڈرلائن کرتے ہوئے، امپورٹنٹ پوائنٹس کو انڈرلائن کرتے ہوئے پڑھیے بچوں. نیکسٹ اگلا دیکھو بچوں، ہندوستان کے خلیل آبادی کے علاقے اس میپ میں آپ دیکھ سکتے ہو بچوں. خلیل یعنی کم آبادی کے علاقے کون کون سے ہیں جہاں پر کم آبادی بستی ہے؟ ہمالیہ کے پہاڑی علاقے، یہاں پہ دیکھ سکتے ہو بچوں آپ، ہمالیاز بول کر لکھا ہوا ہے. ہمالیہ کے پہاڑی علاقے، مرکزی بالائی علاقے، یہاں پہ انڈیا میپ میں راؤنڈ آف کر کے ہے بچوں، CIH سینٹرل انڈین ہائی لینڈز. تو یہ مرکزی بالائی علاقے، تھار ریگستان یہاں پہ آتا ہے بچوں، گجرات راجستھان کی طرف تھار ریگستان آتا ہے، اور جزائر کو راؤنڈ آف کیا گیا ہے بچوں. ان ہمالیہ کے پہاڑی علاقے، مرکزی بالائی علاقے، تھار ریگستان اور جزائر، ان تمام علاقوں میں ہندوستان میں ان تمام علاقوں میں کم آبادی بستی ہے. وجوہات، کیونکہ یہ پہاڑی علاقے ہیں اور یہاں پر یہ جنگلاتی علاقے ہیں، بہت سارے جنگلات پائے جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمالیہ کے علاقے ٹھنڈے علاقے ہیں یعنی کم درجہ حرارت کے علاقے ہیں، اور غیر زرخیزی زمینی علاقے ہیں. یہ تمام کیا ہیں؟ غیر زرخیزی زمینی علاقے ہیں، اور غیر معتدل ہے، یعنی یا تو زیادہ گرم یا تو زیادہ ٹھنڈے علاقے ہیں بچوں. ایسے علاقوں میں آبادی کم ہوتی ہے. تو یہ تمام علاقے ہندوستان کی خلیل آبادی کے علاقے ہیں. اچھا، تو بچوں اب آگے دیکھیں بچوں، ہندوستان کی کثیر آبادی یا گنجانی علاقے. ہندوستان کی گنجانی آبادی کے علاقے یعنی کہاں کہاں پر زیادہ، ایسے کون سے علاقے ہیں، ایسے کون سے جغرافیہ یا عوامل ہے جہاں پر زیادہ آبادی بس سکتی ہے؟ دیکھو بچوں، گنگا کے میدانی علاقے، یہاں پہ دیکھو بچوں میپ میں آپ دیکھ سکتے ہو، دا نارتھن پلینز بول کر دے کر ہے، گنگا کے میدانی علاقے ہیں بچوں. یہ تمام ہندوستان کو 4 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، یہ بھی ایک ہندوستان کی جغرافیائی ہی تقسیم ہے بچوں. گنگا کے میدانی علاقے، گنگا کے میدانی علاقے، ساحلی علاقے، یہاں دیکھو بچوں، مشرقی ساحلی علاقے اور مغربی ساحلی علاقے اور صنعتی علاقے. ان تمام علاقوں میں آبادی کی گنجانی زیادہ ہے بچوں، کیونکہ ان علاقوں میں زرخیز مٹی پائی جاتی ہے. گنگا کے میدان
سال بھر کاشتکاری کے لیے موزوں ہیں، کیونکہ یہاں پر گرمی میں یہاں پر سردی کیونکہ یہاں پر سردی میں ندیاں بھری ہوئی رہتی ہیں بچوں، اور ندیوں سے بھرپور علاقے ہیں، اور جب گرمی آتی ہے تو ہمالیہ کے پہاڑوں کی برف پگھل کر دوبارہ ان ندیوں کو بھر دیتی ہے۔ اس وجہ سے یہاں پر سال بھر کاشتکاری کے لیے موزوں ہیں، اور یہاں پر آبپاشی کے سہولیات بھی میسر ہیں، صرف گنگا کے میدان میں ہی نہیں بچوں، ساحلی علاقوں میں بھی۔ اور نقل و حمل اور مواصلاتی ترقی، نقل و حمل یہاں سے لانے لے جانے کے لیے نقل و حمل ترقی کر چکا ہے، راستے ترقی کر چکے ہیں، اور مواصلاتی ترقی اور صنعتی ترقی بھی ایک اہم وجہ ہے کہ ان تمام علاقوں میں گنجان آبادی پائی جانے کی۔ تو بچوں، گنگا کے میدانی علاقے، ساحلی علاقے اور صنعتی علاقے ہندوستان کی گنجان آبادی والے علاقے ہیں۔ اچھا، تو بچوں اب آگے دیکھیں، آبادی کی کثافت۔ کثافت کسے کہا جاتا ہے بچوں؟ کثافت دو طرح کی ہوتی ہے، ایک آلودگی، ایک فی مربع کلومیٹر۔ تو یہاں پر ہم آبادی کی کثافت یعنی ایک فی مربع کلومیٹر میں بسے ہوئے لوگوں کی تعداد لیں گے بچوں۔ یہ دیکھو، ایک مربع کلومیٹر میں بسے ہوئے لوگوں کی گنجانی کو آبادی کی کثافت کہا جاتا ہے۔ 2011 کی مردم شماری کے تحت ہندوستان کی اوسط آبادی کی کثافت فی مربع کلومیٹر 38 تھی۔ اوسط آبادی کی کثافت کے طور پر لیا گیا ہے بچوں۔ تو دیکھیں بچوں، کثافت کے آبادی کی کثافت والی ریاستیں کون کون سی ہیں؟ یہ دیکھو بچوں، یہاں پر ہندوستان کا نقشہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے۔ زیادہ آبادی کی کثافت والی ریاست بہار ہے بچوں۔ بہار میں آبادی کی کثافت یعنی بہار میں فی مربع کلومیٹر میں 1102 لوگ بستے ہیں بچوں۔ دیکھ رہے ہیں بچوں بہار کو یہاں پہ پوائنٹ آؤٹ کیا گیا ہے بچوں۔ اسی کے بامقابل اروناچل پردیش، یہ دیکھیے بچوں، یہاں پر مشرقی ریاست ہے ہماری، اروناچل پردیش کی کثافت سب سے کم یعنی فی مربع کلومیٹر 17 لوگوں پر مشتمل ہے بچوں۔ تو یہ ہوئی آبادی کی کثافت والی ریاستیں۔ بچوں، یہاں سے آپ کو سوال کیا جا سکتا ہے کہ زیادہ آبادی کی کثافت والی ریاست کون سی ہے؟ صرف آبادی کی گنجان آبادی والی ریاست اتر پردیش ہے بچوں۔ آبادی کی کثافت کی زیادہ آبادی کی کثافت والی ریاست بہار ہے۔ تو اس طریقے سے آپ کو فرق کرنا ہے بچوں۔ کم آبادی والی ریاست سکم ہے، کم کثافت والی ریاست، کم آبادی کی کثافت رکھنے والی ریاست اروناچل پردیش ہے بچوں۔ اس طریقے سے آپ کو ڈفرنس رکھ کر پڑھنا ہے بچوں۔ اچھا، تو دیکھیں بچوں اب نیکسٹ، مرکزی زیر اقتدار والی ریاستوں میں سب سے زیادہ آبادی کی کثافت والی ریاستیں، تو ابھی ہم نے پڑھا وہ صرف ریاستوں کی، مرکزی زیر اقتدار والی ریاستوں میں سے 9 مرکزی زیر اقتدار والی ریاستیں ہیں نا، ان میں سے 9 کم زیادہ آبادی کی کثافت والی ریاست دہلی ہے بچوں۔ یہاں پہ دیکھو بچوں، دکھائی دے رہا ہے آپ کو، پوائنٹ آؤٹ کیا گیا ہے، دہلی ہے۔ اسی کے بامقابل انڈومان اور نکوبار، یہاں پہ نیچے یہاں پر ہے بچوں ہندوستان کے مشرقی جزائر، انڈومان اور نکوبار میں سب سے کم آبادی کی کثافت درج کی گئی ہے، یعنی فی مربع کلومیٹر 463 بچوں۔ دہلی میں آبادی کی کثافت یعنی فی مربع کلومیٹر 11,297 لوگ بستے ہیں۔ اسی کے بامقابل انڈومان نکوبار میں فی مربع کلومیٹر 463 لوگ بستے ہیں بچوں۔ اچھا، تو دیکھیں بچوں آپ آگے، لوگوں کی کثافت کے تحت، لوگوں کی فی مربع کلومیٹر میں بسے ہوئے لوگوں کی کثافت کے تحت ہندوستان کی ریاستوں کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے بچوں۔ دیکھیں کون کون سے ہیں، یہ دیکھو بچوں، گنجان آبادی کی کثافت کے علاقے، ایسے علاقے جہاں پر فی مربع کلومیٹر میں 501 سے زیادہ لوگ بستے ہوں، ان علاقوں کو گنجان آبادی کی کثافت والے علاقے کہا جاتا ہے۔ اوسط آبادی کی کثافت والے علاقے، ایسے علاقے جہاں پر فی مربع کلومیٹر میں 251 سے 500
لوگ بسے ہوئے ہوں، ایسے علاقوں کو اوسط آبادی کی کثافت کہا جاتا ہے۔ کم آبادی والے علاقے، ایسے علاقے جہاں پر فی مربع کلومیٹر 250 سے کم لوگ بستے ہوں، ایسے علاقوں کو کم آبادی کی کثافت والے علاقے کہا جاتا ہے۔ تو پہلے ہم گنجان آبادی کی کثافت والے علاقوں کے بارے میں مطالعہ کریں گے بچوں۔ دیکھو بچوں، یہ 501 مربع کلومیٹر سے زیادہ لوگوں پر مشتمل علاقے ہیں بچوں، جیسے کہ شمالی میدان، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو بچوں، اسے انڈیا میپ یہاں پہ دکھایا گیا ہے، ہندوستان کا نقشہ ہے اور گرین کلر سے اسے کلر کیا گیا ہے۔ نارتھن پلینس انگلش میں لکھا ہوا ہے اور شمالی میدان، شمالی ہند گنگائی میدان بھی اسے بولا جاتا ہے بچوں۔ شمالی ہند گنگائی میدان مشرقی و مغربی ساحلی علاقے اور مغربی ساحلی علاقے، ان تمام علاقوں میں آبادی کی کثافت زیادہ ہوتی ہے بچوں، گنجان آبادی کی کثافت پائی جاتی ہے، کیونکہ ان علاقوں میں زرخیز مٹی پائی جاتی ہے، آبپاشی کی سہولتیں میسر ہیں، نقل و حمل اور مواصلاتی ترقی سے مالا مال ہیں یہ علاقے۔ ان کے علاوہ صنعتی اور کاروباری علاقوں میں بھی آبادی کی کثافت کی گنجانی پائی جاتی ہے بچوں۔ اچھا، تو دیکھو بچوں، ان علاقوں میں تو یہ شمالی میدان، ساحلی علاقے اور صنعتی علاقوں میں کون کون سی ریاستیں آتی ہیں؟ ان علاقوں میں آنے والی ریاستیں: بہار میں فی مربع کلومیٹر 11,002 لوگ بستے ہیں بچوں۔ مغربی بنگال میں فی مربع کلومیٹر 1,030 لوگ بستے ہیں۔ کیرلا میں فی مربع کلومیٹر 859 لوگ بستے ہیں۔ اتر پردیش میں فی مربع کلومیٹر 828 لوگ بستے ہیں۔ اس میپ میں آپ تمام ریاستوں کو دیکھ سکتے ہو بچوں۔ ہریانہ میں 573 لوگ، پنجاب میں 550 لوگ، تمل ناڈو میں 555 کی آبادی پر مشتمل ہے۔ اسی کے مقابل مرکزی زیر اقتدار والی ریاستوں میں آبادی کی کثافت والی ریاستیں کون کون سی ہیں؟ دیکھیے بچوں، دہلی میں فی مربع کلومیٹر 17,297 لوگوں پر مشتمل ہے، اور چندی گڑھ فی مربع کلومیٹر 9,252 آبادی کی کثافت پر مشتمل ہے۔ پانڈیچری فی مربع کلومیٹر 2,598 لوگوں پر مشتمل ہے۔ دمن اور دیو 2,169 اور 2,113 اس طرح زیادہ کثافت کے علاقے یہاں پہ دیکھ سکتے ہو بچوں۔ اوسط آبادی کی کثافت والے علاقے، یہ علاقے فی مربع کلومیٹر میں 251 سے 500 لوگوں پر مشتمل علاقے ہیں بچوں۔ یہاں کی آبادی کی گنجانی معدنیات اور لوہے پر منحصر صنعتوں کی ترقی کی وجہ سے یہاں کی آبادی کی گنجانی دکھائی دیتی ہے بچوں۔ اور ان میں اہم ریاستیں جھارکھنڈ ہے بچوں۔ جھارکھنڈ میں فی مربع کلومیٹر 414 لوگ بستے ہیں، اور آسام میں فی مربع کلومیٹر 397 آبادی پر مشتمل ہے۔ گوا میں فی مربع کلومیٹر 394 آبادی پر مشتمل ہے، اور مہاراشٹرا فی مربع کلومیٹر 365 آبادی پر مشتمل ہے۔ تریپورہ فی مربع کلومیٹر 350 آبادی پر مشتمل ہے۔ کرناٹک فی مربع کلومیٹر 319 آبادی پر مشتمل ہے۔ تو بچوں، ہماری ریاست کرناٹک اوسط آبادی کی کثافت والے علاقوں میں آتا ہے بچوں۔ آندھرا پردیش 308، گجرات 269۔ تو اس طریقے سے تو بچوں یہ تمام ریاستیں آپ کو گھر جا کر آپ کو اپنے گھروں میں اٹلس نکال کر ڈھونڈ کر انڈیا میپ ہندوستان کا نقشہ ڈال کر نشاندہی کرنی ہے بچوں۔ کم آبادی کی کثافت والے علاقے، ایسے علاقے جہاں پر فی مربع کلومیٹر 250 سے کم لوگ بستے ہیں، ایسے علاقوں کو کم آبادی کی کثافت والے علاقے کہا جاتا ہے۔ اس کی اہم وجہ پہاڑی علاقے، جنگلاتی علاقے، کم درجہ حرارت کے علاقے، غیر زرخیزی زمین،
ज़मीनी इलाके, मुतदिल आबो हवा के इलाके वगैरह, गैर मुतदिल आबो हवा के इलाके वगैरह बच्चों। मसलन मध्य प्रदेश 136, राजस्थान फी मुरब्बा किलोमीटर 201, उत्तराखंड 189, छत्तीसगढ़ 189, मेघालय 132, हिमाचल प्रदेश 123, मणिपुर 122, यहाँ पर मैप में आप देख सकते हो बच्चों। नागालैंड 119, जम्मू कश्मीर 124, सिक्किम 86, अंडमान निकोबार 46, अरुणाचल प्रदेश 17। तो इस तरह कम आबादी की कसाफत रखने वाले ये तमाम इलाके हैं बच्चों। तो आबादी की तकसीम पर असरअंदाज होने वाले अवामिल कौन कौन से हैं बच्चों? क्यों हिंदुस्तान की चंद रियासतों में ज़्यादा आबादी है और चंद रियासतों में कम? तो देखें बच्चों, सबसे पहले तिबी खसूसियात। शुमाली मैदान और नदियों के आसपास के इलाकों में आबादी की गुंजानी ज़्यादा रहती है बच्चों, क्योंकि उसी के बामुकाबिल मुकाबिल पहाड़ी कोहिस्तानी इलाकों में आबादी की गुंजानी कम और बिखरी रहती है। ये सवाल आपको 3 मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है बच्चों। आबादी की तकसीम पर असरअंदाज होने वाले अवामिल कौन कौन से हैं? इसके अलावा मिट्टी की ज़रख़ीज़ी, आबो हवा। मुतदिल आबो हवा के इलाकों में आबादी की गुंजानी ज़्यादा होती है, ज़्यादा गर्म भी नहीं, ज़्यादा ठंडे भी नहीं बच्चों। मुतदिल आबो हवा के इलाकों में आबादी की गुंजानी ज़्यादा होती है। इसके मुकाबिल सर्द आबो हवा और गर्म आबो हवा के हिस्सों में आबादी कम होती है। मसलन कोहे हिमालय, थार रेगिस्तान। मिट्टी, ज़रख़ीज़ मिट्टी के हिस्से आबादी पर मुश्तमिल हैं। मसलन हिंदुस्तान के मैदान, मशरिकी और मगरिबी इलाके। इसके बरक्स रेगिस्तानी इलाकों में आबादी कम पाई जाती है, क्योंकि वहाँ पर क्योंकि रेगिस्तान ज़रख़ीज़ नहीं होते बच्चों। वसाइल, मादनी वसाइल, मादनियात और तवानाई के वसाइल से मालामाल इलाकों में आबादी की गुंजानी ज़्यादा होती है। मसलन मगरिबी बंगाल और उड़ीसा। सनती और कारोबारी पेशों के इलाकों में भी तरक्की याफ्ता मुकामात और शहरों में आबादी ज़्यादा होती है। देखो बच्चों, यहाँ पे कसीर सनती तरक्की, कारोबार के तरक्की याफ्ता मुकामात और शहरों की आबादी ज़्यादा होती है। मसलन नई दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई, कोलकाता और हैदराबाद वगैरह। तो बच्चों, आज का जो हमने अभी सबक पढ़ा है, जो सबक का हमने मुताला किया है, आपसे उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा। उन्हीं नुकात पर मुश्तमिल मैं आपसे चंद सवालात करूँगी बच्चों। किसी महदूद इलाके में बसे हुए लोगों की कुल तादाद डैश है? जी बच्चों, सही जवाब आबादी। 1 मुरब्बा किलोमीटर में बसे हुए लोगों की गुंजानी डैश है? जी बच्चों, वेरी गुड, आबादी की कसाफत। हिंदुस्तान की कसीर आबादी वाली रियासत डैश है? वेरी गुड, सही जवाब उत्तर प्रदेश। हिंदुस्तान की सबसे खलील आबादी वाली रियासत? सिक्किम। मरकजी ज़ेरे इक़्तिदार वाली रियासतों में सबसे ज़्यादा आबादी वाली रियासत? वेरी गुड बच्चों, सही जवाब दिल्ली। मरकजी ज़ेरे इक़्तिदार वाली रियासतों में डैश रियासत में सबसे कम आबादी बसती है? लक्षद्वीप। 2011 की मरदमशुमारी के मुताबिक हिंदुस्तान की औसत आबादी की कसाफत फी मुरब्बा किलोमीटर डैश है? 38। वेरी गुड। डैश रियासत ज़्यादा आबादी की कसाफत वाली रियासत है? बिहार। वेरी गुड बच्चों। कम आबादी की कसाफत वाली रियासत कौन सी है, या फिर डैश है? वेरी गुड, सही जवाब अरुणाचल प्रदेश। तो बच्चों, चंद सवालात। मरकजी ज़ेर इख्तिदार वाली रियासतों में से डैश आबादी की कसाफत सबसे ज़्यादा है? दिल्ली। मरकजी ज़ेर इख्तिदार वाली रियासतों में से डैश आबादी की कसाफत में सबसे कम रियासत है? अंडमान निकोबार। मंदरजा झैल सवालात के जवाबात लिखिए। हिंदुस्तान की गुंजान आबादी के इलाके कौन कौन से हैं? जवाब, गंगा के मैदानी इलाके, साहिली इलाके, सनती इलाके वगैरह। हिंदुस्तान के खलील आबादी वाले इलाके कौन कौन से हैं? हिमालय के पहाड़ी इलाके, मरकज़ी वाला इलाके, थार रेगिस्तान और जज़ायर। आबादी की कसाफत से क्या मुराद है?
یہ ایک مربع کلومیٹر میں بسے ہوئے لوگوں کی گنجانی کو آبادی کی کثافت کہا جاتا ہے۔ ہندوستان کی آبادی پر اثر انداز ہونے والے عوامل کون کون سے ہیں؟ آب و ہوا، مٹی کی زرخیزی، معدنی وسائل، صنعتی کاروباری پیشے۔ تو بچوں اب میں آپ کو چند سوالات دوں گی جنہیں آپ کو آج کے اس سبق کو دوبارہ پڑھتے ہوئے سالو کرنا ہے، اپنی کاپیوں میں لکھنا ہے، لکھ کر اپنے کلاس ٹیچر سے کریکشن کروانا ہے۔ یہاں پر یہ تمام سوالات ہیں بچوں، یہ تمام سوالات ایگزام میں پوچھے جانے والے سوالات ہیں۔ تو آج کے اس امید کے ساتھ کہ آج کی یہ کلاس آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی، آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، میں اپنی کلاس یہیں پر ختم کرتی ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.